اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى الجود والكرم على آل وصحبه وبارك وسلم وسلم عليه تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت شکر گزار جناب جاوید صاحب کے توسط سے میری حاضری ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے میری حاضری کو آپ کے سننے کو اپنے بارگاہ میں رہی مقبول و منظور فرمائے اور جاوید بھائی سے جو ملاقات ہوئی وہ عمران بھائی کے توسط سے ہوئی ہے اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بھی برکت عطا فرمائے انشاءاللہ محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا گانا پیش کریں گے کوئی لب کوئی زمانہ ہو سکے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بھارو راگ نتن من
उसने भी मदीना देख लिया।